میرے نبی کی امت پس گئی، آئے میرے اللہ چاروں طرف تو دیکھ ہی رہا ہوگا تیرے حبیب کی امت کے معصوم بچے کیسے ان کی کھال اتاری جا رہی ماں باپ کے سامنے، کیسے زندہ آگ میں جلائے جا رہے ہیں۔ میرے برما کے بہن بھائی بچے بچیاں جل کے راکھ ہو گئے، اے میرے اللہ آ جانا، ہم تجھے بلانے آئے، آ جانا، ہم تجھے بلانے آئے، ہم بے بس ہو گئے، ہمیں تانے مل رہے ہیں، اپنے رب کو بلاؤ۔ بچہ مار کھا کے کہتا ہے ابا آ جا، گلی والوں نے مجھے مارا ہے، ہم بھی آئے ہیں اللہ، آ جا آ جا، ہمیں ساری دنیا کا باطل سب آکا، ہمیں بیٹ بکری کی طرح، ہمیں اپنے بھی سب آکا۔ ہمارے بچے اسکول پڑھنے گئے تھے، ان کے سینے چھلنی ہو گئے، مائیں پیچھے ناشتہ لے کر پہنچی تھیں کہ میرا بچہ آج ناشتہ کیے بغیر چلا گیا، آگے اس کا تڑپتا ہوا لاشا تھا، ماں دوپہر کے کھانے کی تیاری کر رہی تھی کہ آج میرا بچہ آئے گا، میں نے اس کے لیے تازہ سالن بنا لیا، اس کا چھلنی سینہ واپس آیا۔ یہ وہ دیس ہے جو تو نے ہمیں شب قدر میں دیا تھا، تو نے ہمیں 27 رمضان میں دیا تھا، ہمارے بڑوں نے خواب دیکھا تھا، میں قربان جاؤں اس کی قبر کو روشن کر جس نے اس ملک کا نام پاکستان رکھا، کیا خوبصورت نام رکھا، پاک زمین۔ انہوں نے یہی خواب دیکھا تھا، ایک زمین ہوگی جس پہ ظلم نہ ہوگا، جس پہ قتل نہ حب نہ ہوگا، جس میں غریب کی بیٹیوں کی عزت نیلام نہ ہوگی، شراب کی بٹیاں نہیں چلیں، بیٹیوں کو گھنگرو نہیں پہنے۔ کھلی جب آنکھ نرگس کی نہ تھا جز خار کچھ باقی، بتاتا باغباں رو رو یہاں غنچہ یہاں گل تھا، آنکھ کھلی تو میرا دیس گھنگرو کی چھن چھن سے چھلنی ہو چکا ہے، شراب کی محفلیں ہیں، مظلوم کی فریادیں ہیں، ظالم کا غرانہ، بد دیانت کی ہوس، غریب کے دھکے توڑے، مظلوم کی فریاد، شراب کے اڈے ہیں، قبضے گروپ ہیں، عزت نیلام ہیں۔ میرے آقا تو آ جا، آ جا، تجھے ان 6 لاکھ کی قربانی کا واسطہ جو اس دریائے راوی میں قبر قبر بنا گئے، جن کی قبریں دریائے راوی کا پانی بنا، اور دریائے راوی کی مچھلیاں ان کا قبرستان بنی، وہ لاشیں جو چناب کی موجوں کا شکار ہو کر ان کی مچھلیوں کے پیٹ میں جا سوئے، وہ لاشیں جو ستلج بیاس کی مچھلیوں کے پیٹ میں جا کے سو گئے اور جا کے بحیرہ عرب میں گم ہو گئے، ہم ان 6 لاکھ کی تو میرے دیس میں کرم کر دے۔ ہم لٹا ہوا قافلہ ہے، ہم بازی ہارے کھلاڑی ہیں، ہم ہار چکے ہیں، اب دکھی بھی ہے، اب ڈرے ہوئے ہیں، اپنے ملک میں رہ کے امن کوئی نہیں ہے۔ عزت دار بچیوں والے ڈرتے ہیں کوئی بھیڑیا نہ آ جائے، کوئی بھیڑیا نہ آ جائے، یہ اپنے ہیں، اپنے ہیں، یہ خنجر اپنوں کے ہاتھ میں ہیں، سینے بھی اپنوں کے ہیں، خنجر بھی اپنوں کے ہاتھ میں ہیں، یہ رات کے لٹیرے یہ ہمارے ہی بھائی بیٹھے ہیں، یہ خنجر اتارنے والے ہمارے ہی بھائی بیٹھے ہیں، یہ بوریوں میں لاشیں بند کرنے والے ہمارے ہی ہیں، آ جانا، ہم بے بس ہیں، تو بے بس نہیں۔ اگر ہم بے بس ہیں تو بے بس نہیں، آ جا، آ جا، تجھے تیرے حبیب کا واسطہ، تجھے تیرے حبیب کے آنسوؤں کا واسطہ، آ جا، آ جا۔ تو نے اس بڑیا کی فریاد پر بادشاہ کو اس کے محل سمیت زمین میں دھسا دیا تھا، آیا ہمیں بھی ہمارا بازو پکڑ لے، اس مجمع کو قبول کر لے، اس مجمع کو قبول کر لے، پورے لاہور شہر پر رحمتیں اتار دے، پورے ملک پر رحمتیں اتار دے، مرد عورتوں نے ہاتھ اٹھائے ہیں، ان کے اندر کی فریادیں قبول فرما لے،
اس مسجد کو آباد کر دے، اس کے بنانے والوں کی قبروں کو ٹھنڈا کر دے، مولانا عبدالقادر آزاد کی قبر کو ٹھنڈا کر دے، عبدالخبیر صاحب ان کے بھائیوں کو دنیا اور آخرت کی ہر خیر نصیب فرما دے۔ یہ جتنے مجمع نے ہاتھ اٹھائے ہیں سب کے اندر کی فریادیں تو سن رہا ہے، دیکھ رہا ہے، تو آ جا، انہیں اپنی رحمت کی گود میں چھپا لے، انہیں اپنی بخشش کی جھولی میں چھپا لے، ہم سب کی جنت کا فیصلہ فرما دے، ہم سب کی فردوس کا فیصلہ فرما دے، ہم سب کے ایمان کے کمال کا فیصلہ فرما دے، ہمیں موذی مرضوں سے بچا لے، ہمیں دکھی مرضوں سے بچا لے، ہمیں عافیت کی موت دے دے، ہمیں سلامتی والی واپسی مقدر فرما، ہمیں دکھوں والی واپسی مقدر نہ فرما، جو تیرے پاس آ گئے ان کے درجے بلند کر دے، جب ہمارے آنے کا وقت ہو تو ہمیں مل کے خوش ہو رہا ہو، ہم تجھے مل کے خوش ہو رہے ہوں، ہمارے مریضوں کو شفا دے دے، ہمارے جوان بچے بچیوں کے رشتے مقدر کروا دے، جو لڑے ہوئے صلح کروا دے، جو روٹ گئے انہیں منا دے، جو بچھڑ گئے انہیں ملا دے، جو حرام کام میں پھنس گئے انہیں حلال نصیب فرما دے، چاروں صوبوں میں محبت پیدا کر دے، ہمارے حکمرانوں کو سمجھ عطا فرما دے، انہیں رحم دل بنا دے، انہیں صاحب فراست بنا دے، ہماری فوجوں کو سرحدوں کی حفاظت کرنے والا بنا دے، انہیں دلیری شجاعت سے سرشار فرما دے، ہمارے قاضیوں کو عادل بنا دے، ہمارے مالداروں کو سخی بنا دے، ہماری عورتوں کو حیا والا بنا دے، ہمارے مردوں کو غیرت مند بنا دے، ہمارے غریبوں کو خوددار بنا دے، ہمارے تاجروں کو دیانتدار بنا دے، ہمارے بازاروں کو سود سے پاک کر دے، جھوٹ سے پاک کر دے، سٹے سے پاک کر دے، جوئے سے پاک کر دے، ہماری محفلوں کو شراب سے پاک کر دے، رزق حرام سے پاک کر دے، زنا کے اڈوں کو ختم کر دے، پاکستان ہے اسے پاک بنا دے، اسے پاک بنا دے، اسے پاک بنا دے۔ وصلی اللہ تعالی النبی الکریم، آمین برحمتہ۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔